बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त ईरान में जारी एहतजाज इंतहाई ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो चुके हैं। इत्तलात के मुताबिक तकरीबन 20 से 25 शहरों में एहतजाज की शदीद लहरें फैल चुकी हैं और हालात इस सतह तक बिगड़ चुके हैं कि पहली मरतबा पासदारान इनकलाब पुलिस और दीगर एलीट फोर्सेस के अहलकारों में से एक हलाक हो चुका है। इसके अलावा मुतअद्दिद पुलिस अहलकार और फौजी जख्मी किए गए हैं, जबकि पासदारान इनकलाब के वॉलंटियर्स भी जख्मी हुए हैं, जिनमें से कम अज़ कम एक जख्मी की तस्दीक हुक्काम ने खुद कर दी है। सूरत हाल की संगीनी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि ईरान में पहली बार बैनुल-अक़वामी मीडिया ने यह रिपोर्ट किया है कि मुजाहिरीन ने एक फ़ौजी अड्डे पर कब्ज़ा कर लिया है। ये एक गैर मामूली और निहायत तशवीशनाक पेशरफ्त है। ये बात अब बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी है कि एहतजाज करने वालों में ऐसे अनासर भी शामिल हो गए हैं जो मुजाहिरों को दानिस्ता तौर पर पासदारान इनकलाब की फ़ौजी तनसीबात, मिलिट्री बेसिस और उन हसास मकामात की तरफ ले जा रहे हैं जहाँ फ़ौजी पहरा, मीज़ाइल तनसीबात या ज़ेर ज़मीन सहूलियात मौजूद हैं। हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि ईरान में सूरत हाल अमलन काबू से बाहर दिखाई दे रही है। हत्ता कि ईरान के सदर ने निहायत शाइस्तगी और संजीदगी के साथ मुजाहिरीन से अपील की है कि मौजूदा हालात इंतहाई ख़राब हो चुके हैं। उनका कहना है कि एक तरफ बैरूनी दबाव बेहद बढ़ चुका है और दूसरी तरफ अंदरूनी हालात भी शदीद बिगड़ चुके हैं। सदर ईरान ने वाज़ेह किया कि बाहर से दबाव से मुराद ये है कि मुल्क को बैरूनी हमले का खतरा लाहक है। अगर इसी वक्त अंदरूनी बदमनी मजीद बढ़ी तो ये सूरत हाल रिजीम चेंज की तरफ जा सकती है और इसके बाद ईरान में हर चीज़ मुकम्मल तौर पर तहस नहस हो सकती है। मौजूदा मनाजिर इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि एक संगीन बहरान जन्म ले चुका है, जो अगर इसी तरह बढ़ता रहा तो मुकम्मल तौर पर कंट्रोल से बाहर हो जाएगा। ईरान के सदर अपनी हद तक हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ज़मीनी हकीकत यह है कि अगर एहतजाज करने वालों के खिलाफ सख्त तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया गया तो हालात मजीद भड़क सकते हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि अवाम का सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। अवाम का कहना है कि अब बहुत हो चुका। करेंसी की शदीद गिरावट ने हालात को नाकाबिले बर्दाश्त बना दिया है और मसला सिर्फ करेंसी तक महदूद नहीं रहा। महंगाई इंतहा को पहुंच चुकी है और मजमूई तौर पर हालात इस वक्त बुरी तरह कंट्रोल से बाहर होते दिखाई दे रहे हैं। और एक निहायत हैरानकुन और तशवीशनाक पहलू ये है कि मोसाद यानी इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी खुलेआम मंजर आम पर आ चुकी है। ये एक अजीब और गैर मामूली सूरत हाल है कि मोसाद फ़ारसी ज़बान में बराह रास्त ट्वीट्स कर रही है। इन ट्वीट्स में एहतजाज करने वालों से कहा जा रहा है कि आप एहतजाज जारी रखें, हमारे लोग आपके दरमियान मौजूद हैं और आप बेफिक्र रहें, हम आपके साथ खड़े हैं। यानी वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दिया जा रहा है कि एहतजाजी हुजूम में उनके अपने अनासर भी शामिल हैं। अमली तौर पर सूरत हाल ये बनती जा रही है कि एहतजाज में शामिल चंद मखसूस लोग रास्ता दिखा रहे हैं कि अब किस सिमत जाना है, कहाँ जाना है, और मुजाहिरों को बाकायदा तौर पर हुकूमती इमारतों और सरकारी इदारों की बिल्डिंग्स की तरफ ले जाया जा रहा है। अगर इस मरहले पर तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया गया है कि यह एहतजाज मजीद बिखर जाएगा और हालात कहीं ज़्यादा बेकाबू हो जाएंगे। गुस्सा बढ़ेगा, तबाही में इजाफा होगा और इस वक्त अवाम किसी भी किस्म की बर्दाश्त के मूड में नज़र नहीं आते। ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि पुलिस पर हमले हो रहे हैं, मुजाहिरीन मुकम्मल तौर पर काबू से बाहर दिखाई दे रहे हैं, पुलिस अहलकारों को पकड़ा जा रहा है और उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। ये इस वक्त की बराह रास्त सूरत हाल है। इसी दौरान रिज़ा पहलवी खुलेआम ये ऐलान कर रहा है कि बस हुकूमत को पलट दो। इसका कहना है कि जैसे ही आप ये करेंगे मैं फ़ौरन लैंड कर जाऊँगा। उसने वाज़ेह तौर पर कहा है कि आप सिर्फ हुकूमत गिरा दें, मैं अगली फ़्लाइट पकड़कर ईरान पहुँचूँगा और वहाँ जाकर हुकूमत का ऐलान कर दूँगा। आप अंदाज़ा कीजिए कि ये किस कदर संगीन सूरत हाल है। ऐसे माहौल में अगर मामलात मज़ीद ख़राब होते हैं तो सबसे पहला कदम आपको इसराइल की जानिब से नज़र आएगा। इसराइल की जानिब से बराह रास्त कार्रवाई, हत्ता के फ़ौजें उतारने का इम्कान भी पैदा हो सकता है। आपको याद होगा कि नेतन्याहू और ट्रंप ने एक AI वीडियो भी बनाई थी जिसमें वो ये दिखा रहे थे कि हम तेहरान में घूम रहे हैं। ये महज वीडियो नहीं बल्कि एक वाज़ेह ज़हनियत और प्लान की अक्कासी थी। ये सब कुछ इस बात की निशानदेही कर रहा है कि मौजूदा सूरत हाल इंतहाई ख़तरनाक हो चुकी है। ईरान में पिछले 6 साल के दौरान जितने भी एहतजाज हुए हैं ये उन सब से कहीं ज़्यादा संगीन और ख़तरनाक एहतजाज बन चुका है। इसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि ईरान के मौजूदा सदर इस बात पर यकीन रखते हैं कि एहतजाज करने वालों के खिलाफ किसी सूरत तशद्दुद का रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहिए, बल्कि बातचीत के ज़रिए मसला हल करना चाहिए। जब वो इख्तिदार में आए थे तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि हमें इसराइल के साथ जंग नहीं करनी, बल्कि हमें अपनी मईशत पर तवज्जो देनी है। इसी सोच के तहत इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई यानी वादा सादिक़ कई बार मुअख्खर की गई। यहाँ तक कि सूरत हाल इस हद तक पहुँच गई कि ईरान पर हमला हुआ, आला सतह के कमांडर्स और अहम शख्सियात को निशाना बनाया गया, तब जाकर जवाब दिया गया और वो जवाब भी एक हद तक मुहतात और हिचकिचाहट के साथ दिया गया।
صدر کا موقف یہی رہا ہے کہ ہمیں معیشت کو سنبھالنا ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ایران ایک ایمرجنسی صورتحال سے گزر رہا ہے، اور جب ایمرجنسی پیدا ہو جائے تو پھر معمولی حکمت عملی کام نہیں کرتی۔ ایسے حالات میں آپ چیزوں کو مختلف زاویوں سے دیکھنے کے قابل نہیں رہتے اور معاملات تیزی سے اس نہج پر چلے جاتے ہیں جہاں کنٹرول ہاتھ سے نکلتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اس وقت سب سے بڑا اور سنجیدہ مسئلہ یہ پیدا ہو چکا ہے کہ اسرائیل مسلسل اپنے ملک سے ایک ایک چیز کی اپڈیٹس دے رہا ہے۔ یہ غیر معمولی صورتحال ہے کیونکہ اعلانی میڈیا ظاہر ہے اب تک کی صورتحال کو مکمل طور پر کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ایرانی میڈیا پر چیزیں دکھائی نہیں جا رہیں، لیکن میڈیا پر نہ دکھانے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ایران میں احتجاج یا یہ تمام سرگرمیاں موجود نہیں ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ پوری دنیا میں یہ معاملہ کور ہو رہا ہے۔ ایک اور نہایت اہم اور عجیب بات یہ ہے کہ اس وقت جو انفارمیشن اسرائیل کے پاس ہے وہ انفارمیشن کسی اور ملک یا ادارے کے پاس موجود نظر نہیں آتی۔ موجودہ صورتحال میں دیکھیے، پوری دنیا اس وقت نیو ایئر منا رہی ہے۔ دنیا بھر میں عوام نیو ایئر کی سیلیبریشن کے لیے سڑکوں پر نکلے، لیکن ایران میں نیو ایئر کی رات بالکل مختلف تھی۔ ایران میں عوام احتجاج سڑکوں پر نکلے ہوئے تھے اور صورتحال انتہائی خراب ہو چکی تھی۔ ایران کے اندر نیو ایئر نائٹ پر یہ دعوے سامنے آ رہے ہیں کہ مظاہرین فوجی اڈوں تک پہنچ چکے ہیں، یعنی پاسداران انقلاب کے ملٹری بیسز تک رسائی ہو چکی ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے کہ اسرائیل کا اصل ٹارگٹ یہی ملٹری بیسز ہیں۔ اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ جو کام وہ خود کرے وہی کام عوام کے ذریعے کروا لیا جائے۔ اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیلی جرنلسٹس، ان کا میڈیا اور حتیٰ کہ انٹرنیشنل میڈیا بھی اس بیانیے کو مسلسل پش کر رہا ہے۔ نتنیاہو سے لے کر موساد تک سب کھل کر اس صورتحال میں سامنے آ چکے ہیں۔ آپ نے شاید تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ دیکھا ہوگا کہ کسی ملک کی انٹیلیجنس ایجنسی عوام کو کھلے عام پیغام دے رہی ہو کہ آپ کے احتجاج میں ہمارے اپنے لوگ بھی شامل ہیں، آپ احتجاج جاری رکھیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور آپ پورے نظام کو پلٹ دیں۔ کیا آپ نے اس سے پہلے دنیا میں کسی ملک کے اندر ایسی صورتحال دیکھی تھی کہ ایک انٹیلیجنس ایجنسی کھلے عام اس طرح کا اعلان کرے؟ یہی اس معاملے کی سنگینی کو ظاہر کرتا ہے۔ اب موجودہ صورتحال یہ ہے کہ بظاہر روس کی جانب سے ایران کو ملٹری سامان بھی پہنچ چکا ہے، کارگو آ چکے ہیں، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ آپ عوام کے سامنے کیا کریں گے؟ جو نعرے اس وقت لگائے جا رہے ہیں یہ واضح نہیں ہے کہ آیا یہ عام عوام کے نعرے ہیں یا عوام سے زبردستی لگوائے جا رہے ہیں، یا پھر ان میں ایجنٹ شامل ہیں جو پورے احتجاج کو ایک مخصوص سمت میں لے جا رہے ہیں۔ نعرے یہ لگ رہے ہیں کہ اب رجیم چینج آپریشن ہوگا، حکومت کو مکمل طور پر ختم کیا جائے اور پورا نیا رجیم سیٹ اپ کیا جائے۔ ایک اور حیران کن بات یہ ہے کہ احتجاج کرنے والوں میں ایسے عناصر بھی شامل نظر آ رہے ہیں جو رضا پہلوی کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں۔ یہ بات خود بہت کچھ واضح کر دیتی ہے۔ رضا پہلوی کا پس منظر سب کے سامنے ہے اور اس کے امریکہ، CIA اور اسرائیل سے روابط کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ یہاں سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ احتجاج کی نوعیت کس طرف جا رہی ہے۔ ایران میں آج بھی عوام سڑکوں پر موجود ہیں اور ایک بات بہت واضح ہو چکی ہے کہ اسرائیلی عناصر اس پورے منظرنامے میں سرگرم دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ کوئی معمولی یا وقتی صورتحال نہیں ہے۔ عوام کی حالت سب کے سامنے ہے اور آنے والے وقت کے اشارے یہ بتا رہے ہیں کہ ایران میں اس وقت ایک مکمل تباہ کن صورتحال جنم لے چکی ہے۔ ہم یہ منظر پہلے بھی دیکھ چکے ہیں جب ایسے احتجاج ہوئے جنہیں کسی حد تک کنٹرول کر لیا گیا تھا، لیکن اس دوران بہت سا جانی نقصان بھی ہوا تھا۔ اس دفعہ فرق یہ ہے کہ اسرائیل کھل کر میدان میں آ چکا ہے۔ انڈیا کے ذریعے وہ حزب اللہ کے ساتھ لڑنے، شام میں رجیم چینج اور پورے ریجن کو ری شیپ کرنے کے منصوبے پر کام کر رہا ہے۔ ان کی خواہش یہ ہے کہ مرکزی ملک یعنی ایران کے اندر سے یہ کام کیا جائے تاکہ وہ بعد میں آسانی سے اپنے اہداف حاصل کر سکیں۔ اگر احتجاج کی یہ لہر قابو سے باہر ہو گئی اور ملٹری بیسز پر مسلسل حملے ہونے لگے تو اس کے بعد اگلا ہدف ظاہر ہے اعلیٰ قیادت ہوگی اور پھر مطالبہ ہوگا کہ آیت اللہ اقتدار چھوڑ دیں۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس مرحلے پر پھر کوئی کیا کرے گا؟ آخری حد میں جا کر فیصلے کیسے ہوں گے؟ اسرائیل کا بنیادی ٹارگٹ یہی ہے کہ مرکزی قیادت کو کسی بھی صورت ہٹایا جائے تاکہ مستقبل میں ایران کی جانب سے میزائل حملوں کا خطرہ ختم کیا جا سکے۔ اگر قیادت تبدیل ہوتی ہے تو چین اور روس کے ساتھ ایران کے تعلقات کہاں جا کر رکیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہوگا۔ اور پھر یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اگر یہ ماڈل یہاں کامیاب ہو گیا تو آنے والے وقت میں اسی قسم کی کوششیں روس جیسے ممالک میں بھی کی جائیں گی اور اس کے لیے وہ آخری حد تک جائیں گے۔ یہ صورتحال ایران تک محدود نہیں رہے گی۔ اب اصل سوال یہ ہے کہ اسے مینج کیسے کیا جائے گا۔ ایران کے صدر اس وقت پوری کوشش کر رہے ہیں، عوام سے اپیلیں اور دہائیاں دے رہے ہیں کہ آپ لوگ گھروں کو چلے جائیں کیونکہ ملک پر اس وقت بہت بڑا خطرہ منڈرا رہا ہے۔ اللہ کرے کہ ایران میں یہ احتجاج ختم ہو جائے اور حالات قابو میں آ جائیں، کیونکہ اگر یہ صورتحال اسی طرح جاری رہی تو یہ وہی منظر بن سکتا ہے جسے CIA طرز کا نیا انقلاب کہا جاتا ہے۔ ایسے میں ایران کہاں تک اس صورتحال کو سنبھال پائے گا کچھ بھی کہنا مشکل ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آیت اللہ خود قوم سے خطاب کریں، عوام کو اصل صورتحال بتائیں، کیونکہ اگر میڈیا کے ذریعے حقائق سامنے نہیں آئیں گے تو احتجاج مزید شدت اختیار کرتا جائے گا۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔